سامعین ناظرین، انفیکشن کنٹرول سوسائٹی آپ کی صحت کے لیے، آپ کی آگاہی کے لیے، آپ کو بہتر معلومات دینے کے لیے مضامین آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتی ہے۔ ویکسینیشن کے بارے میں ہم آپ کو معلومات دے رہے تھے اور الگ الگ بیماری کے بارے میں ہم آپ کو بتانا چاہیں گے۔ کالی کھانسی جو ہے، جسے ووپنگ کف بھی کہا جاتا ہے، شدید کھانسی کے دورے کی شکل میں لگاتار ہوتی ہے۔ کھانس کر منہ لال ہو جاتا ہے، الٹی بھی ہو سکتی ہے، سانس رکنے کی سی کیفیت ہو جاتی ہے۔ اس سے بچاؤ کی ویکسین ڈی پی ٹی ویکسین میں شامل ہے۔ اس بیماری کے مریض اب بھی اچھی خاصی تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ اس پر مزید تحقیق، مزید ریسرچ کا کام جاری ہے تاکہ اس بات کا پتہ لگایا جا سکے کہ اس بیماری کے خلاف حفاظتی ٹیکے لگنے کے باوجود یہ کیوں ہو سکتی ہے۔ کالی کھانسی جسے پرٹیوسس کا جراثیم جو ہے وہ اس کا کازیٹیو ایجنٹ ہے۔ یہ جو ہے بیکٹیریل ڈیزیز ہے۔ بیکٹیریل ڈیزیز یعنی کہ بیکٹیریا سے پھیلتی ہے، جس کا نام جو ہے بورڈیٹیلا پرٹوسس ہے۔ بورڈیٹیلا پرٹوسس جو ہے، اس کو 100 دن کی بیماری بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ کھانسی جو ہے کافی عرصے تک برقرار رہتی ہے۔ اس کی سائن سمٹم جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ اس کے اندر ووپ یعنی کہ ایک دورے کی شکل میں بچوں میں پیدا ہوتی ہے، اس وجہ سے اس کو ووپنگ کف بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے اب بھی یعنی کہ تقریباً جو ہے 48.5 ملین کیسز جو ہیں اب بھی پوری دنیا میں ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے تقریباً 3 ملین کے قریب ڈیتھ اس بیماری سے ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ جو ویکسین ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں کہ ڈی پی ٹی ویکسین جو ہے اس بیماری کی حفاظتی اینٹی باڈیز جسم کو، بچوں کو پرووائڈ کرتا ہے۔ اس لیے ڈی پی ٹی ویکسین لگا کر اپنے بچے کو اس خطرناک بیماری ووپنگ کف سے محفوظ رکھیں۔